اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے تو اپنے تمام دوستوں کا جو آپ یہاں تشریف لائے ہیں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں ہم نے ایک پلان بنایا ہے کہ پورے پنجاب کے اندر جتنے ہمارے 36 ڈسٹرکٹ ہیں میں ان کے اندر جاؤں اور میں اس وقت جاؤں جب ان ڈسٹرکٹس کا ایک کمپلیٹ جو اگلے جو ہمارے 2.5 سال ہیں ان کا جو پلان ہو وہ لے کے میں جاؤں تو اس سلسلے میں آج شیخو پورہ پہلا ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ میں وزٹ کر رہا ہوں اور یہاں آنے سے پہلے جو آپ کی روڈ کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے شیخو پورہ ٹو گجرا والا کی 5.5 ارب روپے کی لاگت سے اس کو میں نے ایکسپیکٹ کیا اور اس کو دیکھا ہے اور اس پہ بڑی تیزی سے کام جا رہی ہے انشاءاللہ آپ کا جو شیخو پورہ اور گجرا والا کے درمیان جو آپ کی جو آپ کو تکلیف ہوتی تھی وہ انشاءاللہ بہت جلد ختم ہو جائے گی فیصل آباد روڈ سب پور چوک کی تعمیر کے منصوبے اس میں شامل ہیں اور شیخو پورہ شہر میں نکاسی اور فراہمی آب کے جو منصوبے ہیں جن کی آپ لوگوں کو بہت یہاں تکلیف ہوتی ہے اس کے اوپر انشاءاللہ 14 کروڑ روپے لاگت آئے گی اس کو بھی ہم نے اس کا بھی سنگ بنیاد رکھا ہے یہ آپ لوگوں کے لیے یہ نہیں ہے کہ ہم آپ لوگوں پہ کوئی احسان کر رہے ہیں یہ آپ لوگوں کا حق بنتا ہے آپ کا رائٹ ہے تو وہ ہم دینے کے لیے آئے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہر ڈسٹرکٹ کو اس کا حق ملے جتنی اس کی اس کا شیئر بنتا ہے اس حساب سے انشاءاللہ اس کو ہم ڈیولپمنٹ شیئر دیں گے اس میں انشاءاللہ ضلع شیخو پورہ کے 8.38 ارب روپے کے جو نئے پروجیکٹس ہیں اس میں 19 ٹوٹل جو پروجیکٹس ہیں وہ انشاءاللہ اس میں شامل ہیں مشورے کے لیے اور ایڈمنسٹریشن سے بھی بات کی ہے اور کچھ آج ہم نے اسکیمز کی یہاں پہ گراؤنڈ بریکنگ کی ہے تو ٹوٹلی تقریباً کوئی آج میں 10 ارب روپے کا پیکج شیخو پورہ کے لیے لے کے آیا ہوں اس میں 1.2735 ارب روپے کے جو منصوبے ہیں ان کا آج افتتاح کیا گیا ہے ایل ڈی اے کی آپ لوگوں کو کسی چھوٹی سی چیز کی اپروول لینے کے لیے بھی آپ کو لاہور جانا پڑتا ہے اور وہاں جا کے آپ لوگوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے پھر جتنا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے اتنا پھر آپ لوگوں پہ خرچ نہیں ہوتا اور آپ لوگوں کو تکلیف اٹھانی پڑتی ہے اس کے لیے بھی ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ انشاءاللہ ایل ڈی اے کی جورسڈکشن کو بھی ہم لاہور تک محدود کریں گے آپ کو وہاں سے نکالیں گے انشاءاللہ شیخو پورہ کی ڈیولپمنٹ ہمیں بہت